بیماریوں سے بچا، ان دنوں میں سلامتی بخش، تاکہ ہم تیری شفقت کی توفیق سے اپنے مبارک امید کے پورے ہونے اور مسیح کے آنے کا انتظار کرتے ہوئے ہر وقت گناہوں سے آزاد اور مصیبت سے محفوظ رہیں۔ خاص طور پر اپنے ملک کی سلامتی کے لیے، دنیا کی سلامتی کے لیے اور اپنی کلیسیا کی سلامتی کے لیے خاص دعا کریں۔ اے خداوند یسوع مسیح، تو نے اپنے رسولوں سے کہا کہ میں تمہارے پاس سلامتی چھوڑے جاتا ہوں، میں اپنی سلامتی تمہیں دیتا ہوں۔ ہمارے گناہوں پر نہیں بلکہ اپنی کلیسیا کے ایمان پر نظر کر اور اسے وہ سلامتی و اتحاد بخش جو تیری مرضی کے مطابق ہے۔ خداوند کی سلامتی آپ سب کے ساتھ ہو۔ آئے ہم خداوند کی سلامتی ایک دوسرے سے چاہیں۔ سلامتی آپ کے ساتھ۔ آج مل کر ابھی پاکشا کی دعا پڑھیں گے، سب کی آواز سننا چاہتا ہوں۔ آئے خداوند یسوع مسیح، اے خدا کے برے، اے خدا کے برے، تجھے جہان کے گناہوں کو اٹھا لے جاتا ہے۔ عزیزوں، یہ ہے خدا کا برہ، جس نے اپنی جان ہماری خاطر قربان کی، جو ہم سب سے پیار کرتا ہے۔ مبارک ہے ہم جو اس برے کی ضیافت میں بلائے گئے۔ آمین۔ خدا یسوع مسیح کا بدن اور خون ہمیں ہمیشہ کے لیے محفوظ رکھے۔ گڈ سے
Thank you.
Thank you.